थोड़ा क्लोज कर मिलकर एक जुबान होकर पूरे जज्बा-ए-ईमानी के साथ पूरे खलूस और मोहब्बत के साथ खानवादा आले मोहम्मद पे बुलंद तरीन सलवात पढ़ते हैं। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खिलाफ़ तवक्को मौसमी तग़य्युरात के बावजूद आप काफ़ी ज़्यादा तादाद में तशरीफ़ फरमा हैं। ज़हनों में मजलिस अज़ा का माहौल पैदा करें, ऐसी हसीन सलवात पढ़ें जैसे आहल बैत लाए के सलवात हैं। इतनी बुलंद सलवात पढ़ें कि खानवादा आले मोहम्मद हम सब पे राजी हो जाएं। भाई आप थोड़ा यहाँ पे ज़हमत कर लेते हैं, आप पे यहाँ पे आ जाएं। अपने अपने दिलो दिमाग में बिसात फिक्र के मुताबिक अकीदा और शऊर के मुताबिक आल बैत अलैहिस्सलाम का मकाम और मर्तबा जितना बुलंद समझते हैं पूरे बदन की ताकत के साथ तमाम हाजरीन मजलिस मिल के वैसी ही बुलंद तरीन सलवात पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व तबीब कुलूबना व सफ़ी ज़नूबना अबिल कासिम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम। फ़क़द क़ाला अल्लाहु फ़ी मुहकम किताबिल मुबीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ذلك الذي يبصر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور। درود भेजिएगा आल बैत रसूल अल्लाह। हज़रात सामईन बुजुर्गान मोहतरम सादात मोमिनीन कराम, जैसा कि आपके जहनों में यकीनन महफूज होगा कि आज 16 मार्च सन 2016 ईस्वी को यह मजलिस अज़ा फ़कीर मीरा बादशाह की औलाद के ज़ेर एहतमाम पूरे जज्बा-ए-ईमानी के साथ जारी व सारी है, और मैं समझता हूँ मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है, बड़े
افتخار کی بات ہے کہ آج کی اس پاکیزہ مجلس عذاب میں یعقوب کو یوسف ملانے والے علی نے آپ سے ملا دیا۔ سورۃ مبارکہ شورا سے مشہور ترین آیت کریمہ آپ کے ذہنوں کو نظر کی ہے۔ طالب علم کی حیثیت میں اسی پر گزارشات کا آغاز مختصر وقت کے لیے ہوا چاہتا ہے۔ سورۃ مبارکہ شورا ارشاد خداوندی ہے، ذالک الذی یبصر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے میں سمجھتا ہوں سارا مجمع میرے سے زیادہ پڑھا لکھا ہے، طالب علم کی حیثیت میں آپ کے ذہنوں کے پاس آ کے جس سلسلے میں آج کی مجلس عذاب بپا ہوئی ہے اس کے جو ہے نقطۂ نظر کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ پورے قرآن حکیم کی الحمد سے لے کر والناس تک، ابتدا سے لے کے انتہا تک، یہ اپنی نوعیت کی ایسی منفرد آیت ہے جس میں خطیب دو ہیں، خطاب ایک ہے۔ تھوڑا جو ہے اجنبی ہونا کوئی جرم نہیں ہے، آپ اجنبیت کی دیواریں جو ہے وہ گرائیں گے تو یقیناً میرے سننے والوں کی روح وہاں پہنچے گی جہاں نوکر لے کے جانا چاہتا ہے۔ خطیب دو ہیں، خطاب ایک ہے، پیمبر دو ہیں، پیام ایک ہے۔ سارے پڑھے لکھے تھے، آنکھ کی کسوٹی پہ نوکر کی اوقات تولتے رہے، فکرے کے قد کا اندازہ کرنے کی آپ نے زحمت ہی نہیں فرمائی۔ پھر ایک بار جو ہے جملہ بدلنا چاہتا ہوں، دو خطیب کون سے ہیں؟ پہلا تو وہ ہے جو زبان ہی نہیں رکھتا، دوسرا خطیب وہ ہے جو زبان رکھتا ہے مگر بے زبان کہتا ہے تیری نہیں یہ میری زبان ہے۔ سارے یک زبان ہے دری۔ دو خطیب، دونوں نے پیغام دیا، پہلا یعنی کہ دیکھیں پہلا خالق لم یزل ہے، دوسرا اس کا نبی معظم ہے، پہلا عاشق ہے دوسرا معشوق ہے، پہلا محب ہے دوسرا پہلے نے کہا خالق لم یزل نے کہا حبیب میری طرف سے بولیے، کہا پالنے والے کیا بولو، کہا بولو ذالک الذی یبصر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ آواز توحید آئی ہے میرے حبیب میری طرف سے مبارک بات دے دیجئے ان مومنین کو جو دنیا میں ایمان بھی لائے اور نیک عمل کرتے رہے، کیونکہ مبارک خداوندی کا مستحق وہی ہے جو بد کردار نہیں ہے، جو با عمل ہے، با کردار ہے، شریف النفس ہے، عزت والا ہے، اسی کو خدا کی مبارک اچھی لگتی ہے۔ یہاں تک تھا پہلے خطیب کا کلام، وہ ختم ہوا، اللہ نے انداز کلام کو بدلا، کہا میرا حبیب مجھے جو پہنچانا تھا میں پہنچا چکا، اب آپ بولیے، کہا پالنے والے میں کیا بولوں، کہا آپ بولو کل اسالکم علیہ اجرن۔ آپ یہ بولو کہ اے میرے حبیب مجھ محمد کے دنیا میں آنے سے پہلے تم بتوں کی پوجا کرتے تھے، میں تمہیں توحید کے دروازے پہ لایا۔ دیکھیں لفظ ہوتے ہیں، میرے طیب طاہر مجمع میں کوئی ایک بچوں سے لے کر بزرگوں تک کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں جس نے اس ممبر سے ایک بار نہیں ہزاروں بار اسی آیت کا ترجمہ مقررین، ذاکرین، علماء، زوما، فقہ سبھی سے سنا ہوگا، لیکن معززی نے جیلم کیا ہے کہ یہ آل محمد کی دربار ہے، یہاں پر ہر بھکاری کے خیرات لینے کا سلیقہ اپنا ہوتا ہے۔ طالب علم کیسے، مجھے یہ نہیں کہنا کہ اللہ کرے تھوڑا ٹورایا قبول ہو جائے تو مجلس منظور ہو جائے، بانیوں کے ساتھ یہ ہو جائے وہ ہو جائے، اللہ جانے فکرے کی قدر کون کرے گا۔ قبولیت کی دعا اس عبادت کے لیے مانگی جاتی ہے جس کی قبولیت میں شک ہوتا ہے۔ سارے تھوڑا طبیعت بنائیں گے تو مجلس کا جو ہے ماحول جو ہے وہ آگے جانا چاہتا ہے میرے پر۔ دیکھیں آپ کا آنا اگر محمد کی بادشاہ کی بیٹی کو مقبول نہ ہوتا آپ آتے ہی نہیں، اگر یہ مجلس بانیان کی منظور اور مقبول نہ ہوتی تو بپائی نہ ہوتی، جن کی سر مقبول نہیں ہوتی ان کی صف بچھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا۔ جی آپ کا آنا، مجلس کا بپا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ ذکر منظور بھی ہے مقبول بھی ہے۔ دیکھیں ایک فقیر سید کی اولاد یہ مجلس ادا کروا رہی ہے تو اگلا فکرہ بھی میں اپنے جو ہے سینے کے پندار میں چھپا کے نہیں رکھنا چاہتا۔ دیکھیں پہلی بار آپ کی زیارتیں آئی ہیں، اگر فضائل پڑھنا ہوتا چار فکرے خیبر کے پڑھے جائیں، قوم میری اٹھ کے داد دیتی ہے، یہ نہیں سنتی ذاکر کیا پڑھ رہا ہے، تبلیغی مجلس اس واسطے نہیں کہ آپ زیادہ داد دیں گے زیادہ مزہ، نہیں،
اس ممبر کی عزت کی قسم ہے، باوضو ممبر رسول کی طہارت کی قسم کھا کے کہتا ہوں، میں 100 مجل سے بھی فیل پڑھ کے اتر جاؤں نا تب بھی میرا چولہا ٹھنڈا نہیں ہوگا. کیوں؟ میرا عقیدہ ہے میرے جیسے کروڑ کتے ہر شام کلندر کے در پہ جھکتے بعد میں ہیں، لنگر پہلے مل جاتا ہے. ایک مجلس کا مقصد ہوتا ہے، آپ وہاں تک جو ہے دھیان تھوڑا لے آئیے، مجلس ادا کی جو ہے موضوع کی طرف آنا چاہے. حبیب میری طرف سے بولیے، کہا پالنے والے مبارک بات دے دے ہماری طرف سے ان کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے. خالق لمج دل کا کلام ختم ہوا، اللہ انداز کلام کو بدلا. کہا حبیب آپ بولیے، کہا پالنے والے کیا بولوں؟ کہا بولو کل لا اسالکم علیہ اجرن، آپ یہ بولو کہ اے دنیا والے مجھ محمد عربی کے زمانے میں آنے سے پہلے تم بتوں کی پوجا کرتے تھے، میں تمہیں بیت اللہ کے دروازے پہ لایا. میرے آنے سے پہلے تم ظلمتوں میں رہتے تھے، میں تمہیں نور کے دروازے کی اور لایا. میرے آنے سے پہلے تم اندھیروں میں رہتے تھے، میں تمہیں روشنیوں کی اور لایا. پورا پنڈال اٹھ کے داد دینا شروع کر دے جہنم والے، تو بھی فکرے کا بدل پورا نہیں ہوگا. پانچ بندے بھی نہ بولو میں یہی سمجھوں گا مجھے بھیک لینے کا سلیقہ نہیں آیا، آپ کی سخاوت پہ شک نہیں ہوگا. آواز توحید آئی، حبیب ان کو بول کہ مجھ محمد کے دنیا میں آنے سے پہلے تم بے غیرت تھے، میں نے تمہیں غیرت مند بنایا. تھوڑا تھوڑا مجلس کا ماحول پیدا کرے، اٹھنے والا ہاتھ کسی کا موتر، سارے سارے آواز بند کر کے ہر حلالی حیدری جی بڑی بڑی. میں میرے حبیب ان کو بول کہ میرے آنے سے پہلے تم بدتمیز تھے، میں تمہیں تمیز والا بنایا. ایویں گل ہے بھائی، کملی والے سے زیادہ تو ادب والا کوئی دنیا میں آیا ہی نہیں ہے. میرے حبیب ان کو بول کے میرے آنے سے پہلے تم بد کردار تھے، میں تمہیں صاحب تہذیب بنایا. یہ جتنا تمہیں میں نے بدتمیزی سے تمیز کا سبق پڑھایا ہے، یہ جتنا تمہیں میں نے کفر سے ایمان کا درس دیا ہے، یہ جتنا تمہیں میں ظلمت سے نور کی اور کھینچ کے لایا ہوں، میں محمد تم سے اس کا اجر کچھ نہیں مانگتا. کیوں؟ دینے والے مانگا نہیں کرتے. اللہ سارے سارے یکسوان، سارے سارے یکسوان بازو بلند کر کے ہر حلالی بولو حیدری. مانگنے والے اور ہوتے ہیں، دینے والے ہم زمانے میں دینے کے لیے آئے ہیں، اور اگر ہم مخلوق سے مانگیں گے تو ہمارے عاشق کی توہین ہوگی. محبوب کا مانگنا محب کی توہین ہوا. ہم تم سے کچھ نہیں مانگتے، اگر لفظ ہے الل مودتا. اگر طیب طاہر مجمع میں کوئی عربی گرامر جاننے والا بندہ بیٹھا ہے، داد نہ دے سکے، دعا کی خیرات عطا فرمائیے گا، میری محنت سوارت ہو جائے گی. لفظ الا ثابت کر رہا ہے کہ اس آیت کے آنے سے پہلے اللہ جانے کملی والے کے پاس کتنا سرمایہ تھا کہ اس نے عرب کے بدوؤں سے کچھ نہیں مانگا، آج مانگے گا. مانگتا کیا ہے؟ مودتا فل قربا، اجر رسالت یہ مانگتا ہوں کہ میرے قربا میں مودت کرو. آیت کا کام انہوں نے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فکر کے دروازے بند ہو گئے ہیں. قرآن کا ایک ظاہر ہے میری جان، 70 باطن ہوا کرتا ہے. تھوڑا ادراک میں آئیے گا تو آپ کی جو ہے روح کو آل محمد کی مودت کا نشہ چڑھنا شروع ہو جائے. اجر رسالت یہ ہے کہ میرے حبیب کے قربا میں مودت کرو. معززین ڈسٹرکٹ جہلم، 1400 سال پہلے اگر قرآن کی آیت یہاں پہ ختم ہو جاتی، آج بازاری ماں کا مولوی ملت جعفریہ پہ انگلی اٹھانے کا پورا اختیار رکھتا تھا. آیت رکی نہیں، اللہ نے انداز کلام کو بڑھایا، آواز دے کے کہا حبیب ان کو بول وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا. حبیب ان کو بول اجر رسالت یہ ہے کہ میرے حبیب کے قربا میں مودت کرو. یہ مودت کی نیکی اتنی خوبصورت ترین نیکی ہے، اتنی اعلیٰ ترین نیکی ہے، یہ نیکی اتنی حسین ترین نیکی ہے کہ تم یہ نیکی تھوڑی کرو گے میں اللہ اجر بڑھاتا چلا جاؤں گا. میں اللہ نیکی تھوڑی کرو گے میں
اللہ اجر بڑھاتا چلا جاؤں گا، نیکی تھوڑی کرو گے اجر بڑھاتا چلا جاؤں گا۔ اگر آیت یہاں پہ ختم ہو جاتی تو بھی زمانے کو موقع ملتا، آیت رکی نہیں۔ آواز تو معززین جہلم، آپ کی طبیعت بنے آیت کا قرآن کا یہ فکرہ اس عزا خانے کے فرش پہ سماعت کریے گا، مزاج بنے تو عقیدے کی عرش پہ جا کے ایک بار آل محمد کا قصیدہ شب ماسر تک قرآن نے جو پڑھائے اس کو اپنے دل میں جگہ ضرور دیجیے گا۔ آواز توحید حبیب ان کو بول، ان اللہ غفور شکور ان کو بول، جو بھی تیرے قربا میں مبدت کرے گا، میں اللہ ہونے کے باوجود وعدہ کرتا ہوں میں اس کے گناہ معاف کرتا چلا جاؤں گا، اس کی خطائیں بخشتا چلا جاؤں گا، صرف گناہ معاف نہیں کروں گا۔ آواز توحید حبیب ان کو بول، جو بھی تیرے قربا میں مبدت کرے گا میں اللہ ہونے کے باوجود خود اس بندے کا شکریہ ادا کروں گا۔ ارے ہائے ارے ہائے، سارے سارے یک زبان حیدری، بڑی بڑی مہربانی، بڑی مہربانی۔ مجمع واقعی میرے سے زیادہ پڑھا لکھا ہے، میں سمجھتا ہوں تھوڑی خطیبانہ محنت جو ہے وہ کرنی پڑے گی۔ اب سارے سامعین میرے سے زیادہ پڑھیں گے، گزارشات ختم ہو گئی، تقریر ختم ہو گئی، اسی آیت پڑھنے کے بعد اس سے زیادہ جہلم والے میری علمیت جو ہے وہ جواب دے گی۔ گزارشات یہاں پہ روکنا چاہتا ہوں، مجلس کا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ بندہ آئے اور حلالات ذاکر بڑی داد لے کے جائے، نہیں، مجلس کا ایک مقصد ہوا کرتا ہے۔ آئیے بسم اللہ، خیر درود بھیجئے محمد والے محمد کے ساتھ۔ اب جو بندہ وقت جیسی، دنیا میں جہلم والے وقت سے زیادہ کوئی چیز قیمتی نہیں، جو بندہ وقت جیسی قیمتی چیز لے کے ذکر شبیر اس واسطے سننے کے لیے آیا ہے کہ اس بم بلاسٹنگ کے دور میں، افراتفری کے اس عالم میں مجھے ذکر شبیر سے صدائے خیر العمل سننے کو ملے گی، وہ بندہ اپنا معیار سماعت بلند کرے، نوکر اگلے فکلے آپ کی سماعت کو ہدیہ کرنا چاہتا ہے۔ یا اللہ، آپ نے جو کہا ہم کر دیے، آپ کا میں وحدہ اللہ شریک ہوں، ہم نے آپ کی توحید کو دیکھا نہیں، ایمان لے آئے۔ آپ نے کہا میرا نبی آخری رسول ہے، ہم ایمان لے آئے۔ آپ نے کہا جنت ہے، ہم ایمان لے آئے۔ آپ نے کہا اس میں حورے ہیں، ہم نے آج تک حوران جنت کے رخ انور کی زیارت نہیں کی۔ لفظ ہوتے ہیں جہلم والے، میں گھر سے آئی ایس بندوں کی تو بھر کے نہیں لایا، لفظوں کے ذریعے عقیدے کا تاج محل آپ کی سماعت کو۔ آپ نے جو، آپ نے کہا دوزخ ہے، ہم نے اس کی آگ کی تپش کو اپنے بدن پہ آج تک آپ جو کام کر دیے۔ اب آپ کہتے ہو اجر رسالت یہ ہے کہ میرا حبیب ہے، اس کے قربا ہے، ان سے مبدت کرو۔ یا اللہ، یہ سارے کام ہم ہی کو کرنے ہیں کیا؟ کوئی کام تو بھی کرنا۔ لفظ ہوتے ہیں، خیبر دے چار فکرے پڑے جان کہوں میری دی، سبحان اللہ۔ لیکن مختصر وقت میں وہ سپیچ نظر کرنا چاہتا ہوں اپنے معزز اور زیرک سامعین کی سماعتوں کو، جس پہ مجھے یقین ہے کہ بجھ تو جاؤں گا مگر صبح کر جاؤں گا۔ یا اللہ، یہ نبی تیرا ہے، قربا اس کے ہیں، مبدت کر تو یا تو کر یا تیرا رسول کرے۔ یہ 14ویں صدی ہے، آج کا مسلمان لالچ کے بغیر کوئی کام ہی نہیں کرتا، اور آپ نے یہ بتایا ہی نہیں کہ اس مبدت فی القربا کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا۔ نہیں، داد لینا کوئی بڑی بات نہیں، چار فکرے کہے جائیں داد اسی وقت مل جاتی ہے۔ اب تھوڑا مجلس میں جو ہے دھیان لائیے، آنکھ کی کسوٹی پہ نوکر کی اوقات نہیں تولیے، فکرے کے قد کا اندازہ کرنے کی میرا طیب طاہر مجمع آپ زحمت فرمائیے، نوکر نظر کیا کرنا۔ یا اللہ، اب جو کہا وہ تو ہم کر دیے، اب آپ اجر رسالت مانگتے ہو میرے حبیب کے قرب آئے۔ یہ ادھر تو مسلمان لالچی ہے، صبح صبح مسجد کا اسپیکر آن ہوگا، مولانا صاحب اعلان کر کے کہیں گے میری مسجد میں چندہ دو اجر میں جنت ملے گی، صدقہ دو جنت ملے گی، زکوٰۃ دو جنت ملے گی، خیرات دو جنت ملے گی، قربانی کی کھالیں ہمارے درس میں دو جنت ملے گی۔ کچھ نہیں کر سکتے، خودکش دھماکے کی جیکٹ اٹھاؤ، پیٹ پہ باندھو، عزاداروں میں پھاڑ دو، جنت۔ ایسے ہی ہے نا سر، مسجدیں جو ہے رضوان بھائی، مسجدیں لرز رہی ہیں دھماکوں کے شور سے، جنت کی آرزو نے کئی گھر جلا دیے۔ یہ ادھر تو جنت مولوی نے سستی بڑی کر دی ہے،
قتل کرنے والا بھی شہید ہے، قتل ہونے والا بھی شہید ہے، مارنے والا بھی شہید ہے، مرنے والا بھی شہید ہے۔ زمانے کے مولوی کو آج تک پتہ نہیں چلا، لیکن آج کی اس مجلس اعلیٰ میں منتظر مہدی اس ممبر سے کروڑ سلام پیش کرتا ہے انڈیا میں رہنے والی ہندو شاعرہ دیوی روپ کماری کو۔ ملا کو آج تک پتہ نہیں چلا کہ قتل کرنے میں اور قتل ہونے میں فرق کیا ہے، ظالم اور مظلوم میں فرق کیا ہے۔ روپ کماری نے سرزمین ہندوستان پہ یہ دو سطریں کہی تھیں، روپ کماری نے کہا تھا اسلام یہ کیسی یہ عقیدت ہے، ظالم بھی رضی اللہ، مظلوم بھی رضی اللہ۔ تھوڑا مزاج بنائیے بھائی، مزاج بنائیے۔ پیغام آگے جانا چاہتا ہے، دو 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 آیتیں جو ہیں مزید نظر کر کے طالب دعا، یا اللہ آپ جو کام کر دیے، اب آپ کہتے ہو اجر رسالت یہ ہے میرے حبیب کے قربا سے مبدت کرو، یا اللہ تو بدلے میں کیا ملے گا؟ ارے ہائے، میری پاک سیدہ اس ذکر کی وارثہ بھی مخدومہ عالمین دختر رسول، آپ جانتی ہیں مجھے ڈھائی عرف نہیں آتے، اپنی علمیت جتانے کے لیے نہیں، اپنی دکان بڑھانے کے لیے نہیں۔ 16 مارچ 2016 عیسوی کی اس مجلس اعضاء میں تیرے بیٹے کے جتنے عزادار آئے ہیں ان کے ذہنوں تک آپ کے خانوادے کی عزت کا جملہ نظر کرنا ہے۔ مخدومہ عالمین ہماری خطائیں نہیں دیکھیے گا، آپ کو آپ کی عطا کا واسطہ میرے لفظوں اور لہجے میں اتنا اثر دینا کہ آنے والے یہ خوبصورت فکرے منتظر مہدی عقیدے کی قلم سے اپنے سامعین کے روشن دلوں پہ تحریر کرنا چاہتا ہے۔ فکرہ جہلم والے میرا نہیں، یہ فکرہ ایک ولی یہ کامل کا ہے، فقیر سید کی اولاد یہ مجلس کروا رہی ہے۔ جھوٹ بولوں تو جھوٹے کا اور ممبر شبیر کا آپس میں کوئی تک نہیں، ایک فقیر سید کا جملہ ثواب اس کو پہنچے۔ سرزمین کراچی پہ میں مجلس پڑھ کے انکل جی جو ممبر سے نیچے اترا اسٹیل ٹاؤن میں، ایک صاحب نے مجھے پکارا، بات سن بچے، میں کہا جی صاحب بولیے۔ اس کا یہ ابھی ممبر پہ کراچی میں جو ہے مودت فی القربا کی آیت تو پڑھ رہا تھا، میں کہا جی سر ناچی صرف کر رہا تھا۔ اس نے کہا شاباش بچے، کیا بات ہے تیری، اللہ زندگی کرے یہ ہو وہ، بڑا لمبا چوڑا لیکچر دیا ہے تو نے کراچی والوں کو، پر تو مجھے ایک سوال کا جواب دے۔ میں کہا سر پوچھیں۔ اس کا سوال میرا صرف اتنا ہے تو مجھے یہ بتاؤ کہ تم دنیا کے چپے چپے پہ رہنے والے حسینی سارے حسین ابن علی سے محبت کس واسطے کرتے ہو، آل محمد سے مبدت کیوں کرتے ہو؟ اور تو معززین جہلم دیکھیں مجھے کوئی جواب نہیں آیا، سر دست ایک ہی بات آئی۔ میں کہا سر دیکھیں، ایک ہم شیعہ تھوڑی ہیں، ہم دنیا کے چپے پہ جتنے مسلمانوں کے فرقے ہیں تمام کا ایک ہی نقطۂ نظر ہے، جنت ملے گی، جنت ملے گی، جنت ملے گی، نماز پڑھو جنت، روزہ رکھو جنت، حج کرو جنت، زکات کرو، یہ تمام کام جنت کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ دکھ رہے گا اس بندے پہ جو وقت جیسی قیمتی چیز لے کے آیا ہے دعا کی خیرات پہ، نوکر کو فکر پہ جو ہے عطا نہ کر پائے، اس بندے نے جواب نہیں دیا، جواب نہیں تھا سر، اس کی جواب میں ایک تیر تھا جو میرے بدن کے روح میں اترتا چلا گیا۔ وہ کہتا ہے شرم نہیں آتی جنت جیسی چھوٹی چیز پہ اس کے شبیر کا سودا کرتے ہو؟ بولے گا وہ بندہ جو مجلس اعظم ہے جس کا بولنا علی ہے، نہیں نہیں پورا پنڈ آلوک جائے جیلم کا تو ابھی بدل پورا نہیں ہوگا، پانچ بندے بھی نہ بولو میں یہی سمجھوں گا مجھے بھیک لینے کا سلیقہ نہیں آیا۔ میں کہا سر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، ادھر تو جنت کے علاوہ کوئی اور راضی نہیں ہے، ہر مولوی جنت کی طرف لے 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 کے جا رہا ہے، آپ کہتے جنت کے؟ اس نے کہا رہے بچے عقل کی گولی کھا تو میری قوم کا چھوٹا سا خطیب ہے، دنیا کے چپے چپے پہ رہنے والے ہر حسینی کو میرا یہ پیغام بتا دے جانا، حسین ابن علی کی محبت میں جنت کا سودا نہ کر، جنت مخلوق ہے شبیر خالق ہے، جنت آدنا ہے شبیر اعلیٰ ہے، جنت ملکیت ہے شبیر مالک ہے، جنت وراثت ہے شبیر وارث ہے، وہ سچی ماں کا۔ میں کہا تو سر آپ بتائیں آپ حسین ابن علی سے مبدت کاہے کے لیے کرتے ہیں؟ اس نے کہا نہ میں جنت کی لالچ میں عشق حسین کرتا ہوں، نہ دوزخ کی آگ کے خوف میں عشق حسین کرتا ہوں، نہ مجھے جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا خوف ہے، یہ اس کی مرضی کی بات ہے، وہ کریم ابن کریم ہے، وہ سخی ابن سخی ہے، وہ لجپال ابن لجپال ہے، وہ سچی ماں کا سچا بیٹا ہے، وہ ابو طالب کا سخی نور نظر ہے، یہ اس کی مرضی کی بات ہے۔ اگر قیامت کے دن وہ جنت دے دے تو اس کا شکریہ ادا کروں گا، اگر دوزخ میں ڈال دے تو مجھے اپنی نماز روزے عزاداری تبرک ماتم کو کسی بات کا کوئی فخر ہی نہیں ہے۔ حسین جانے اس کی مرضی جانے، یہ اس کی مرضی کی بات ہے، اگر جنت دے دے تو شکریہ ادا کروں گا، اگر دوزخ میں پھینک دے تو بھی کوئی گلہ نہیں، شکریہ ادا کروں گا۔ میں کہا کرو گے کیا؟ اس نے کہا کرنا کیا ہے، اگر جنت ملے گی تو وہاں پہ حسین ابن علی ہوگا، اس کی ذات پہ درود بھیجا کروں گا، اور اگر دوزخ مل گئی تو پروائی کوئی نہیں، وہاں پہ یزید ہوگا، اس کے منہ پہ لعنت بھیجا کروں گا۔ مہربانی سارے بولو حیدری، مہربانی مہربانی مہربانی، آپ کی توجہات کا بہت شکر گزار ہوں، بہت شکریہ آپ کی اجازت ہے، تقریر آگے جانا چاہتی، گزارشات آگے جانا چاہتی۔ یا اللہ آپ جو کہا ہم کر دیے،
اب آپ کہتے ہو اجر رسالت یہ ہے. دیکھیں موسسین جہلم میں وہ نہیں پڑھنا چاہتا جو آپ کے ذہنوں میں آ رہا ہے, میں وہ پڑھنا چاہتا ہوں جو اولیاء اللہ کی جوتیاں صاف کرنے کے بعد مجھے علم کی خیرات ملی ہے, وہ نظر کرنا چاہتا ہوں. اجر رسالت یہ ہے کہ میرے حبیب کے قربا سے مودت کرو. یا اللہ یہ تو بتا کہ اس کے بدلے میں کیا دے گا. پڑھی لکھی گل ہے, جہلم والے نے آپ سے بڑھ کے جو ہے زیرک مجمع تو شاید دنیا میں کہاں پہ ملے گا مجھے. یا اللہ اس کے بدلے میں بھی تو کچھ بتایا ہوتا. ارے ہائے فکرے کا ثواب جو ہے قبلہ زرداری صاحب اللہ مقام کی روح کو پہنچے, یہ فکرہ ان کا ہے, ثواب ان کو پہنچے. قبلہ کہتے تھے کائنات عالم کی واحد کتاب ہے قرآن, جس کا اسلوب یہ ہے کہ سوال بھی خود کرتا ہے. سبحان اللہ, کہنے سے بندے کی شان کم نہیں ہوتی بھائی, جواب بھی خود دیتا ہے. اور آپ کی طبیعت بن رہی ہے تو قبلہ کا ایک فکرہ اور نظر کرنا چاہتا ہوں. وہ کہتے تھے قرآن رٹا لگانے کا نام نہیں, قرآن یوسف زلیخا کے قصے کا نام نہیں. اگر یوسف زلیخا کا قصہ ہوتا کسی اخبار میں شائع ہوتا, زرداری صاحب کہتے تھے قرآن نام ہے اولاد ابو طالب کے کردار کا. سبحان اللہ, اسی سوال کا جواب کہ مودت فی القربا کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا. اب مجھے پتا چلے گا میرے سامعین کی جو ہے مینٹلٹی کہاں تک پہنچی ہے. اجر رسالت کے بدلے کیا ملے, اسی سوال کا جواب اللہ نے سورت فرقان میں دیا. آواز توحید ای کل ما اسالکم علیہ من اجر الا من شاء ان یتخذ الی ربہ سبیلا. آواز توحید ای یاد رکھو, تم میں سے جو کوئی بھی میرے حبیب کے قربا میں مودت کرے گا تو اسے اس کے اجر میں نہ جنت ملے گی, نہ کوثر ملے گی, نہ حوریں ملیں گی, نہ غلمان ملے, بلکہ اس کے اجر میں مجھ اللہ کی سبیل مل جائے گی. رضوان بھائی ذاکروں کا مقدر ہوتا ہے, ہم کریں بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے, ان کے ہونٹوں کی خاموشی بھی سند ہوتی ہے. جو کوئی بھی مودت فی القربا کرے گا تو اسے اس کے اجر میں سبیل مل جائے گی. کس کی سبیل؟ ملا کی چندہ اکٹھا کر کے پانی کی ٹینکی والی سبیل نہیں, اللہ کی سبیل, اللہ کی سبیل. معلوم ہوا ملا والی سبیل اور ہے, اللہ والی سبیل اور ہے. آئیے میرا طیب طاہر مجمع, آج کی مجلس اعضا اسی لفظ سے شروع ہو کر یہیں پر ختم ہونا چاہتی ہے. آپ کی سلطنت کو سلام کرتے ہوئے نوکر اعظم سفر ہوا چاہتا ہے. قرآن سے پوچھیں اللہ کی سچی کتاب تو بتا کہ تیری یہ سبیل کون ہے, جو جنت سے بھی افضل ہے, جو حوروں سے بھی افضل ہے, جو غلمان سے بدتر ہے, پوتر ہے, تو بتا. دو تین چار آیتیں جتنی آپ کی طبیعت ہے, بس بھائی کا انتظار تھا وہ تشریف لے آئے, زیادہ زحمت ان کو بھی نہیں دینی. جلدی جلدی جو ہے دو تین آیتیں سنیے, نتیجہ نظر کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے اللہ نے سورت آل عمران میں ارشاد فرمایا وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ أَجْرٌ وَرَحْمَةٌ. آواز توحید یاد رکھو, تم میں سے جو کوئی بھی قتل ہو جائے یا مارا جائے, شرط یہ ہے کہ اللہ کی سبیل پہ مرے. مہربانی, جو بول رہے ہیں ان کی بڑی ذرا نوازی, جو نہیں بول رہے میں سمجھتا ہوں میں نے سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں, اس سے بھی زیادہ ان مارک سے جو ہے آپ کی خاموشی بھی میرے لیے دعا ہے. میں سمجھا نہیں سکا, مجمع سر آپ کا زیادہ پڑھا لکھا ہے, میں سمجھا نہیں سکا. دیکھیے آیت کی سمجھ تب آتی جب سورت سمجھ میں آتی. سورت کیا ہے؟ آل عمران, آل عمران. چپ کر کے جو مجلس سننا بہادری ہے تذاکر چپ کر کے اپنا ٹائم پورا کر کے اتر جائے گا. آنکھ سے آنکھ ملا میرے چندے, آل عمران یعنی قرآن میں عمران اکیلا نہیں آیا, آل کے ساتھ آیا ہے. آل والا عمران, آل عمران. بزرگ جانتے ہیں جو نوجوان بھائی جو بچے سکول کالج یونیورسٹی میں جاتے ہیں طالب علم کی حیثیت میں, آپ سے ایک منٹ لے کے ایک فکرہ مزید نظر کرنا چاہتا ہوں.
قرآن حکیم کی الحمد سے لے کر والناس تک پورے قرآن میں ظاہری طور تک پر دو عمران گزرے ہیں. کون سے؟ پہلا عمران موسیٰ کلیم اللہ کا باپ عمران. موسیٰ کلیم اللہ نے 10 سال پورے بکریاں چرائیں اور پانی بھر بھر کے لاتا رہا شعیب نبی کے گھر پہ. 10 سال بعد اس کی شادی حضرت شعیب کی بیٹی سفورہ یا سفیرہ دونوں نام ہیں ہسٹری میں اس سے کر دی گئی. لیکن اللہ نے سفورہ کے بدن سے کلیم اللہ کو کوئی اولاد نہیں دی. جب اولاد نہیں دی تو آل نہیں چلی. قرآن کہتا ہے مجھے وہ عمران چاہیے جو اولاد والا ہو. آپ ہاتھ باندھ کے سنیں گے میرے مقدر کی بات ہے, مجھے آل والا عمران چاہیے, اولاد والا عمران. دوسرا عمران عیسیٰ روح اللہ کا نانا, بی بی مریم کا بابا, بی بی ہنہ کا شوہر عمران. آپ سارے جانتے ہیں جناب عیسیٰ ابھی 33 برس کے تھے یا صلیب پر سے اللہ نے انہیں چوتھے آسمان پہ اٹھا لیا. انہوں نے شادی نہیں کی. جب شادی نہیں کی تو اولاد نہیں ملی. جب اولاد نہیں ملی تو آل نہیں چلی. قرآن کہتا ہے مجھے آل والا عمران درکار ہے, آل والا. پوری دنیا کا ملونٹا مل کے یا تو اس سورت کو قرآن سے باہر نکال دے یا ڈھونڈ وہ عمران جو آل والا بھی ہو, جو اولاد والا بھی ہو. اللہ کی اس کائنات میں کوئی عمران نہیں ملے گا جو آل والا بھی ہو, اولاد والا بھی ہو. پوری دھرتی میں صرف ایک عمران ایسا ہے جس کا نام ہے عمران, جس کا لقب ہے ابو طالب, جس کو اللہ نے اولاد کی شکل میں علی جیسا بیٹا عطا کیا. علی پہ آ کے آل عمران ختم نہیں ہوئی. علی کو حسنین جیسے شہزادے عطا کیے, حسنین پہ آل عمران کی بس نہیں ہوئی. حسنین میں حسین کو زین العابدین جیسا بیٹا عطا کیا. زین العابدین کو محمد باقر دیا, محمد باقر کو جعفر صادق دیا. یعنی اولاد در اولاد, اولاد در اولاد, آل در آل, آل در آل. اللہ جانے اتنے فکر کی قدر کون کرے گا. آل در آل اور قرآن والا آل عمران ثابت کرنے کے لیے آج بھی اگر پردہ خیب میں زندہ ہے تو میرا 12واں مولا آل عمران. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بڑی بات, بہت سماعت کی آپ نے, ذرا نوازی آپ کی. گزارشات تمام ہوا چاہتی ہیں, تقریر اپنے اختتامیے کی اور آ گئی. آخری 2-3 دقیقوں میں زحمت سماعت تمام ہوا جاتی ہے. سورت آل عمران, وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ أَجْرٌ وَرَحْمَةٌ. یاد رکھو تم میں سے جو کوئی بھی قتل ہو جائے یا مارا جائے, شرط یہ ہے کہ اللہ کی سبیل پہ مرے, تو میرا سارے کا سارا اجر اسی کے لیے, میری بخشش اسی کے لیے, میری مغفرت اسی کے لیے, میری رحمتیں اسی کے لیے. پانچ بندے سمجھ گئے میرے لیے اعزاز کی بات ہوگی. لیکن آگے لفظ ہی عجیب الفاظ ہے قرآن حکیم کے, خیرم مما یجمعون. اور اپنی پوری زندگی میں تم نے جتنی نمازیں پڑھی ہیں, جتنے حج کیے, جتنی زکاۃ, جتنی عبادتیں تم نے کی ہیں, تمام عبادتوں سے بہتر ہے بندے کا سبیل پہ مر جانا. آپ کا دھیان نہیں ابھی تک ذہن وہاں پہ گیا ہوتا مجمع مجھے کھڑے ہو گیا. میں پھر آیت پڑھنا چاہتا ہوں. یہ تھی سورت آل عمران کی پہلی آیت. اب اسی سے بلا فصل اگلی آیت سنیں گے. یہ الفاظ اسی سورت آل عمران میں, وَلَئِن مُتُّمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ. اور یاد رکھو تم میں سے جو کوئی بھی بغیر سبیل کے قتل ہو جائے یا بغیر سبیل کے مارا جائے تو اسے یہاں نہیں, یہاں نہیں, وہاں جا کے پتا چلے گا کہ دنیا میں سبیل پہ مرنے کا فائدہ کیا ہوتا ہے. اتنے ٹھنڈے موسم میں میرے فہم و گمان میں نہیں تھا اتنے زیرک سامعین ملیں گے. آپ بہت جی مولا اس دھرتی کو آباد و شاد رکھے. نتیجہ سنیے, سہمت سماعت آپ کی تمام ہوا چاہتی ہے. تم میں سے جو کوئی بھی قتل ہو جائے یا مارا جائے, شرط یہ ہے کہ اللہ کی سبیل پہ مرے, تو میرا سارے کا سارا اجر اسی کے لیے, میری مغفرت اسی کے لیے. اور جو بغیر سبیل کے مر جائے تو اسے یہاں نہیں وہاں جائے. جب یہ دونوں آیتیں نازل ہوئیں, محمد عربی کا بزرگ صحابی سرکار جابر ابن عبداللہ انصاری بارگاہ رسالت باب میں حاضر ہوئے. حاضر ہو کر
کملی والے کے قدموں پہ ہاتھ رکھا، ہاتھ رکھ کے کہنے لگے، اللہ کا نبی، یہ جو سورت آل عمران میں دو آیتیں آئی ہیں، تم میں سے جو کوئی سبیل پہ قتل ہو، آپ بتائیے تو صحیح قرآن میں یہ اللہ کی سبیل کون ہے؟ ادھر جناب جابر نے سوال کیا، کملی والے نے فوراً فوراً کملی والے نے اپنے 12 جانشینوں کا نام بتایا۔ کیا بات ہے، واہ بھائی واہ، سبحان اللہ، اتنے سینسٹیو سامعین قسمت سے مقدر میں آتے، بڑی مہربانی۔ پر جیلا مالا گل ہے کہ یہ نتیجہ اتنا آسان نہیں تھا جتنا سستا آپ نے سماعت کی گئی، اتنا سستا نہیں تھا۔ کملی والے نے اپنے 12 اماموں کا نام بتایا، صرف 12 کا نام نہیں بتایا، 12 کے باپ کا نام بھی بتایا، صرف 12 کے باپ کا نام نہیں بتایا، 12 کی کنیت بھی بتائی، صرف کنیت نہیں انکل جی، 12 کا لقب بھی بتایا۔ لقب بتانے کے بعد کہا، سن جابر، اگر تو مزید جاننا چاہتا ہے کہ قرآن میں یہ اللہ کی سبیل کون ہے، تو پھر میں تیرے سے وعدہ کرتا ہوں، جب تو عالم ضعیفی میں چلا جائے گا، تب دنیا میں میرا پانچواں بیٹا محمد باقر آئے گا، جابر تیری میرے لال سے ملاقات ہوگی، ملاقات کرنے کے بعد میرے سلام میرے فرزند کو دینا، دینے کے بعد اس سے پوچھنا، اے وارث مصطفیٰ، آپ بتاؤ قرآن میں یہ اللہ کی سبیل کون ہے؟ اللہ آپ کو 1000 سال کی زندگی دے، جہلم والے آپ 1000 سال عزاداری میں آتے رہے، مجل سے سنتے رہے، دکھ مجھے نہیں ہوگا، دکھ اس بات پر ضرور ہوگا جو بندہ اتنا خوبصورت فکرہ سن کے نوکر کو دعا کی خیرات نہ دے سکے۔ ایک بار مزاج ادراک بلند کریے، ایک نقشہ بنائیے گا، وعدہ سچے زبان والے محمد عربی نے کیا تھا۔ وقت گزرتا گیا گزرتا گیا گزرتا گیا گزرتا گیا، جابر پہ عالم ضعیفی آ گئی، بال سفید ہو گئے، بھویں گر گئیں، کمر جھک گئی۔ عالم ضعیفی میں جابر مسجد نبوی میں بیٹھا تھا، جابر نے دیکھا مسجد نبوی کا دروازہ کھلا، دروازے میں 2 سال کے بچے نے پہلا قدم رکھا، جابر نے دیکھا قدم رکھنے کا طریقہ محمد والا، قدم اٹھانے کا سلیقہ محمد والا۔ سمجھ دی کیا بات ہے، میں قربان ہوں تھوڑے چھٹے ہو کے سنوں تجھے نہ، قدم رکھنے کا سلیقہ محمد والا، قدم اٹھانے کا سلیقہ محمد والا۔ جابر نے دیکھا زلفیں وہی واللیل والی، پیشانی وہی والشمس والی، آنکھیں وہی مازاغ البصر والی۔ مقدر دی گل ہے، پڑھ بھی نوکر شینوں میں رائے اور پھر بھی دعا کی خیرات سے نہیں آپ مستفید کر رہے، آپ کی اپنے ظرف کی بات ہے۔ اور تھوڑا حسین کرنا چاہتا ہوں، جابر نے دیکھا آنے والے کم سن کے سر پہ امامہ محمد عربی والا، قبا علی مرتضی والی، کمر بند حسن مجتبی والا، چہرے پہ روب وہی زین العابدین والا۔ جابر نے غور سے دیکھا تو پاؤں میں جوتی وہی معراج پہ جانے والی۔ اوئے ہوئے، تھوڑی تھوڑی طبیعت بناؤ، لفظ ہوتے ہیں جابر۔ جابر نے دیکھا قدم رکھنے کا طریقہ محمد جیسا۔ جابر مدت سے منتظر نگاہیں، جابر نے اپنی پیشانی سے پیچھے ہٹائی زلفیں، اپنی جھکی ہوئی کمر کو سیدھا کیا، سیدھا کر کے اپنے بچے کچے بڑھاپے کی قوت کو جمع کر کے آنے والے کی اور چلنا شروع کیا۔ جابر کا قد بڑا تھا، قدم بڑے تھے، آنے والے کا قد چھوٹا تھا، قدم چھوٹے تھے۔ جابر تیز قدم اٹھاتا آنے والے کے سر پہ پہنچا، آواز دے کے کہتا ہے، بچے تیرا نام کیا ہے، بچے تیرا نام کیا ہے؟ جب اس نے کہا بچے تیرا نام کیا ہے، 2 سال کے محمد باقر نے آنکھیں اٹھائیں، جابر کی آنکھوں میں گاڑ کے کہا، خبردار گستاخی نہ کر، بچہ اسے کہتے ہیں جس میں عقل نہ ہو، تو بچے سے نہیں امام زمانہ سے مخاطب ہے۔ بات ہے، اٹھنے والا ہاتھ کسی کا موتا ہے، جوانی سلامت رہے، مولا آپ کی جوانیاں بیدار، لمد ہوتی ہے لمد۔ اب جابر نے لفظ بدل کے کہتے ہیں، مولا آپ کا نام کیا ہے؟ کیا بات، سن، میرا نام باقر ہے، تیرا نام جابر ہے، میرے باپ کا نام محمد ہے، تیرے باپ کا نام عبداللہ ہے، میں خاندان ہاشم سے ہوں، تو خاندان انصار سے ہے۔ قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں، مولا مدت سے منتظر نگاہیں ترس رہی تھی آپ کی زیارت کو، میرا آپ سے سوال ہے۔ سوال کا نام آیا، 2 سال والے جناب باقر نے آنکھیں کھولیں، کھول کے کہا، جابر یاد رکھ، شریف امانتیں پہنچانے میں زیادہ دیر نہیں کیا کرتے، امانتیں وقت سے پہلے پہنچانا سیوا ہوتا ہے شریفوں کا۔ جابر تیرے پاس میری ادھار ہے، اس نانے کا سلام مجھے دے جس پہ صبح و شام اللہ کا سلام آتا ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، آخری لفظ۔
سارے بولو اگلے پچھلے آزادی حیدری. نتیجہ سنیے, تقریر تمام ہو گئی. جابر, میرے نانے کا سلام مجھے دے. جابر کہتے مولا آپ کے بابا آپ کو سلام کہتے تھے. مولا نے کہا علیک السلام اے علی جدی, میرے بابا پہ میرا. مولا میرا آپ سے سوال ہے. کیا پوچھو؟ کب مولا؟ وہ جو سورت آل عمران میں دو آیتیں آئی تھیں, دھیان میں ہے بھائی موضوع آپ کے. مولا کہ جو کوئی سبیل پہ قتل ہو جائے یا مارا جائے تو اجر اسی کے لیے, اور جو بغیر سبیل کے مر گیا اسے یہاں نہیں. مولا آپ بتائیے تو صحیح قرآن میں یہ اللہ کی سبیل کون ہے؟ ادھر جابر نے سوال کیا. دو سال کے مولا باقر نے کہا سن جابر, تو نہیں جانتا کہ ما تدری سبیل اللہ؟ جابر تو نہیں جانتا قرآن میں یہ اللہ کی سبیل کون ہے؟ جابر کہتے قال قلت لا واللہ, مولا مجھے اللہ کی قسم میں نہیں جانتا قرآن میں یہ اللہ کی سبیل کون ہے. مولا نے کہا سن جابر, سبیل اللہ فہو علی ابن ابی طالب والحسن والحسین ذریته. سن قرآن میں سبیل نام ہے میرے دادے علی ابن ابی طالب کا اور اس کی طیبہ اور طاہر اولاد حسن اور حسین کا. یاد رکھا علی ومن قتل علی ولایتہ فقد قتل علی سبیل اللہ, علی ومن مات علی ولایتہ فقد مات علی سبیل اللہ. جابر یاد رکھ, جو بندہ اپنے گھر سے نکل کر تلوار ہاتھ میں لے کر میدان جنگ میں جا کر میرے دادے علی ابن ابی طالب کی ولایت پہ لڑتا لڑتا قتل ہو گیا, وہ بھی اللہ کی سبیل پہ مارا گیا. اور جابر ضروری نہیں کہ بندہ میدان جنگ میں جائے, جو بندہ اپنے شہر میں رہ کر اپنے علاقے میں رہ کر اپنے محلے میں رہ کر اپنی چار دیواری میں رہ کر اپنے بستر پہ پڑا علی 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 کرتے مر گیا, وہ بھی اللہ کی سبیل پہ مر گیا. سبیل نام ہے علی کا. دامن وقت میں گنجائش جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. بھائی بھی تشریف لے آئے, مولا ان کی زندگی جو اعتراض کرے. تقریر جو ہے مزید دو تین آیتیں تھیں نتیجے کی طرف جانے والے, لیکن رکنا چاہتا ہوں پھر جب مولا نے آپ کی زیارت مقدر میں کی, جہاں سے مجلس آج رک رہی ہے وہاں سے آگے جائے گی, کیونکہ ایام فاطمیہ چل رہے ہیں. آخری لفظ نظر کرنا چاہتا ہوں. ابھی اگر دنیا سمجھ جاتی علی کی ولایت کو, آپ کے بھائی نوٹس میں آ جاؤ گا. یہ ابھی یاسین بھائی میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں. شری آپ نے دیکھے اراکین اسمبلی نے ایک بل پاس کیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان میں, نون لیگ نے جا کے اسپیکر کے سامنے, تحفظ خواتین بل, حقوق نسواں کا بل, خواتین کی عزت کی جائے, عورت کو اس کا حق دیا جائے. اگر وہ بیوی ہے اسے اس کی بیوی والا حق دیا جائے. اس پہ پوری اراکین اسمبلی نے, جماعت اسلامی نے اپنا جو ہے وہ نظریہ دیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے اپنے کمٹمنٹ وہاں پہ کی. ہمیں اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. اللہ بھلا کرے افواج پاکستان کا اور حکومت پاکستان کا جنہوں نے اس ملک سے دہشت گردی کو پاک کرنے کی قسم کھائی ہے. مولا افواج پاکستان کے جوانوں کی زندگی فرمائے. اس گرگ میں بیمار ہیں قاسم بھائی, مولا ان کو شفائے کاملہ. ہمیں اس بات پہ قطن دکھ نہیں ہے, ہمیں تو خوشی ہوئی ہے کہ 1400 سال بعد بھی آپ کو عورت کی عزت کا خیال تو آیا کم از کم. ہم شیعہ تو کافر تھے, مسلمان تو آپ ہیں. ہم تو مشرک ہیں, گوڑوں کو پوجا کرتے ہیں, ہم تو کافر ہیں. شکر ہے مسلمانوں کو عورت کی عزت کا خیال تو آیا. آج جگہ جگہ پہ یہاں پہ بینر لگے ہوئے ہیں, جو عورت کو سزا دے گا اس کو یہ ہوگا, جو عورت کے خلاف جائے گا یہ ہوگا, جو عورت کے آگے اونچی آواز میں بولے گا یہ ہوگا. عجیب بات ہے, آج زمانے کو پتہ چلا ہے عورت کی عزت کسے کہتے ہیں. ایک سوال ہے, ایک سوال نہیں شجی کی بلا ایک پیغام ہے, جو مسلسل پچھلے دنوں سے آپ کا نوکر پورے پاکستان میں جہاں پہ نیوٹیاں وہیں پہ یہی کر رہا ہوں. دیکھیں ایک ایک 8 کروڑ ماتمیوں کی طرف سے ایک جملہ نظر کرنا چاہتا ہوں. حکومت پاکستان کی خدمت میں, افواج پاکستان کی خدمت میں, طالب علم کی حیثیت میں, زمانے کو اب پتہ چلا ہے عورت کی عزت کیا ہے, حقوق نسواں کیا ہے, تحفظ خواتین کیا ہے. پلے ہو تم بھی ختیجہ کے در کے ٹکڑوں پہ, نمک حلال ہو اگر تو آؤ نمک کی بات کرو, حقوق نسواں کی باتیں کرنے والے آؤ کبھی تو باغ فدق کی بات کرو. آج خواتین کی عزت کی بات آئی,
اور ایک بڑا عجیب جملہ حکومت پاکستان نے قانون میں بل پاس کیا ہے کہ جو عورت کو اپنے گھر میں پناہ نہیں دے گا اس کی پناہ کے لیے حکومت شیلٹر بنائے گی، گھر بنایا جائے گا جہاں پہ عورت کو سیکیورٹی دی جائے گی۔ طالب علم کی حیثیت میں، منتظر مہدی آپ کی قوم کا ڈھائی پیسے کا خادم ہوں، طالب علم کی حیثیت میں اگر 1400 سال پہلے زہرا کے لیے بننے والا بیت الحزن امت نے گرایا نہ ہوتا، کیا بات ہے؟ واہ بھائی واہ جی علم والوں، آپ کے مزاج سماعت کی کیا بات ہے، کیا بات ہے آپ کے عشق یا اور زخمی پہلو والی محمد کی بیٹی نازاداروں کا رونا دے، واہ بھائی واہ، انہوں نے بھرے دربار سے تیرا خالی آنا دیکھا نہیں تھا، اللہ ماؤں اجرکم اللہ۔ بھائی تشریف لے آئے، درد پڑھیں گے وہی، مخدوم عالمین کی شہادت پڑھیں گے بھائی رضوان۔ تو ایک فکرہ کہنا ہے محمد کی بیٹی کا، اجر رسالت کا ایک فکرہ کہنا ہے۔ عجیب وقت آئے گا جب صدا محشر آئے گی، یا معشر الناس غضوا ابصارکم، او معشر کا مجمع اپنا سر نیچا کر دو۔ جلم والے، ممبر رسول پہ کھڑا ہوں، ہاتھوں کو جوڑ کے آپ کی منت کر رہا ہوں، فضائل کا فکر آپ کو اچھا لگا، آپ نے داد دعا دی، نہیں لگا مجھے کوئی دکھ نہیں، آپ کی علمیت میرے علم سے زیادہ تھی، میں آپ پہ راضی جا رہا ہوں آپ کی سلطنت سے، لیکن ایک منت کر رہا ہوں، فضائل آپ نے اپنی مرضی سے سنا، یہ اجڑے ہوئے گھر کی اجڑی ہوئی داستان ہے، غریب کے غم میں نخرے کا کوئی جوڑ نہیں ہوتا، امیر بن کے نہیں، محمد کی زخمی بیٹی کا غریب بن کے مصائب سنتے آؤ، عجیب رنگ ہوگا جب میدان معشر میں آواز آئے گی، او معشر کا مجمع اپنا سر نیچا کر دو، جہلم والے کربلا میری شفاعت ہی نہ کرے اگر فکرہ غلط کہوں، ہر کوئی سر نیچا کرے گا، آواز دے کے کہے گا پالنے والے لیکن بتا تو صحیح کیوں کریں، پردہ توحید سے آواز آئے گی، تمہیں پتا نہیں آج قیامت کے میدان میں خاتون قیامت آ رہی ہے، علمان علمان علمان، واہ بھائی واہ اجرکم اللہ۔ کسی دکھ میں نہ روئے وہ آنکھ جو غریب ہے نئے نوا کے غم میں روئے، مولا بانیوں نے مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرمایا، آپ بہت آواز اچھا۔ ایک فکرہ کہنا ہے جیلم والے، لمبا سخت مصائب نہیں، ذاکر وہ نہیں ہوتا جو مجمع کو رولانے کے لیے ننگے اور سخت لفظوں کا سہارا لیتا ہے، ادب کے لفظوں میں بھی شبیر کے نام پہ آنسو آ سکتا ہے جوانی نصیب ہو، ادب کی ذاکری کے ساتھ ایک نقشہ بنائی، ایک نقشہ کیسے مر جانا ہے، ہر کسی نے محمد عربی کے سامنے تو ضرور جانا ہے، قیامت کے دن کملی والا یہ نہیں پوچھے گا فلاں مولوی کے پیچھے نماز پڑھتے تھے یا نہیں پڑھتے تھے، فلاں پیر کو مانتے تھے یا نہیں مانتے تھے، ہاں کملی والا یہ ضرور پوچھے گا میری زخمی پہلو والی بیٹی کے مصائب کے روتے تھے یا نہیں روتے تھے، علمہ علمہ کوشش کرو کوشش کرو، ظاہر راضی نے ہاتھ پیارا نہ کر سینے پہ مار کے بول، وا بتولا وا محمد وا علیا، ایک نقشہ بنانا ہے، بہت پڑھ چکا میں، آخری لفظ ممبر چھوڑنے لگا، ایک لفظ ہاتھوں کو جوڑ کے اپنی فرات چشم پہ ایک بار قابو کریے، دیکھیے میری اور ہر آزادار کے دروازے کا دربان ہونے کی حیثیت میں ایک نقشہ بنائیے، ایک لفظ پورا معاشر کا میدان نہیں پڑھنا، یہ ادھر معاشر کا میدان، یہ عرش الہی کا پایا، یہ آدم سے لے کر عیسیٰ تک سارے نبی، یہ سارے شہید، یہ صدیق، یہ اولیاء، یہ اوسیاء، یہ جن، وہ ملائکہ، دل دکھے اللہ واسطے معاف کرنا، بڑے معاشر کے میدان میں وہ بھی بلایا جائے گا جس نے زہرا کو بھرے دربار میں 5 گھنٹے کھڑا کیا تھا، لمان لمان، آ میری بکیا کی ورس ابھی بھی ان آزاداروں کو گریا دیکھ، علمان کسی دکھ میں نہ روئے وہ آنکھ جو محمد کی بیٹی کے غم میں روئے، واہ بھائی واہ۔ اچھا اگر طبیعت بن گئی ہے تو اگلا فکرہ کہہ رہا ہوں، کیا اسی دربار میں وہ بھی آئے گا جس نے اپنی ہاتھوں سے سند کے ٹکڑے کیے، واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ، علامہ اچھا بارگاہ الہی میں بلایا جائے گا، ہاتھوں کو جوڑ کے منت کر رہا ہوں، بہت
نرم دل مومن ہے، آپ کی حالت ہی غیر ہونا شروع ہو گئی ہے۔ ایک بار آئے گی ہو کا عالم، پورے میدان معاشر میں چپ، اطمینان سے سانس لے لیا، آپ دم لے لے، میں اگلا فکرہ کہوں۔ حادثاتی ذاکری آل محمد نے مجھے خیرات میں دی، آپ سانس لے لیں، آپ دم لے لیں، دم لے کے ایک فکرہ کہنا ہے وہاں تک آپ کا جو ہے ذہن بنانا چاہتا ہوں۔ ہر کوئی سر نیچا کرے گا، ہو کا عالم پورے میدان معاشر میں، ہائے جہلم والے پورے مجمع میں ایک نیچے نہیں کرے گا۔ سوال پوچھو کون اس اجڑی کا بابا، رحمت للعالمین نبی محمد عربی اپنا سر نہیں جھکائے گا۔ پردہ غیب سے آواز آئے گی، میرا حبیب آپ نے اعلان نہیں سنا، تڑپ کے محمد عربی کہے گا پالنے والے سنا، بھائی سنا ہے تو سر نیچا کیوں نہیں کیا؟ رو کے محمد کہے گا پالنے والے کیسے کروں، آنے والی کوئی خیر تھوڑی ہے، میری سکی بیٹی آ رہی ہے، باپ کا بیٹی سے پردہ کوئی نہیں ہوتا، میں پوری زندگی اس کے در پر رک کے انما یرید اللہ پر۔ علمان علمان، حوصلہ حوصلہ، واہ بھائی واہ، کیا بات ہے آپ کے عشق کی، کیا بات ہے، مولا ماں باپ کو نصیب ہو، چھوٹے کم سن بچے زہرا کو رو رہے، مولا آپ کی جوانیاں نصیب کرے، اپنی ماں باپ کو نصیب ہوا۔ آپ نے اعلان نہیں سنا، پالنے والے سر کیسے جھکاؤں، آنے والی میری سکی بیٹی آ رہی ہے، میں پوری زندگی اس کا اٹھ اٹھ کے استقبال کرتا تھا۔ پردہ غیب سے تڑپی بھی آواز آئے گی، میرا حبیب میری وحدانیت جانتی ہے، تیری سکی بیٹی آ رہی ہے، میری توحید جانتی ہے، باپ کا بیٹی سے پردہ کوئی نہیں ہوتا، لیکن آج تو بھی اپنا سر نیچا کر اپنی دستار رسالت اتار دے، کیوں آج تیری بیٹی بن کے نہیں بے کفن لاشوں کی گواہ بن کے، اکبر کی برسی کی گواہ، قاسم کے سہروں کی گواہ۔ علمان علمان علمان، اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ، واہ بھائی واہ، کیا بات ہے، کربلا کا منظر بن گیا۔ علمان، مولا بانیان مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ آخری لفظ ہو گئی میرے حصے کی مقام، ہو گئی میرے حصے کی نوکری، آخری لفظ طالب دعا، فقیر سید کی نگری سے سلام کر کے نوکر جانا چاہتا ہے، آخری لفظ، آخری لفظ، کملی والا اپنا دستار اتارے گا، سر نیچا کرے گا، دل دکھے جس بندے کو، کوئی پتہ نہیں پیر سا یاسین شاہ جی میری زندگی کی آخری مجلس ہے یا ہم میں سے کس کی آئی، آخری مجلس سمجھ کے غربت شبیر کا واسطہ، ایک بار دیکھیے گا میری اور، بھرے میدان معاشر میں محمد کی بیٹی پہلا قدم رکھے گی، زہرا کے دائیں ہاتھ پہ ایک امامہ ہوگا جس سے تازہ خون کے قطرے زمین پہ گر رہے ہوں گے۔ سوال کرو امامہ کون سا جو پہنچ گئے ان کی، کیا بات ہے، جو نہیں پہنچے میں لفظ اگلا نظر کرنا چاہتا ہوں، جب 19 رمضان کو کوفہ میں نماز قتل ہوئی تھی، زخمی نمازی کا امامہ اترا، جبرائیل کہتا تھا کاد کو تلال امیر علمان علمان علمان، اجرکم علی اللہ، سینے پہ ہاتھ مار کے بولو، وا بتولا زہرا تیرے اجڑے گھر کا بڑا ارمان علمان۔ اچھا اگلا لفظ اللہ واسطے، دائیں ہاتھ پہ علی بادشاہ کا امامہ رکھے، جس بندے کو قبر کی وادی میں نہیں جنت کے نوری محلوں میں بھی ماتم زہرا کرنا ہے، وہ بندہ دیکھیے گا میری اور، ہر لفظ ذکر نہیں ہوتا تھا، دائیں ہاتھ پہ علی بادشاہ کا زخمی امامہ ٹپک رہا تازہ خون، زہرا اگلا قدم اٹھائے گی، بی بی کے دائیں کاندھے پہ ایک کفن ہوگا جس کا رنگ لال ہوگا۔ مسائب کا لفظ تو یہی تھا، آپ نے بے قدری کیا جہلم والے فکرے کی، کوئی بندہ ایسا نہیں جس کے گھر میں موت کا آنا نہ ہوتا ہو، جنازے تو ہر گھر سے نکلتے ہیں، سوال کرو کفن کا رنگ تو سفید ہوتا ہے، یہ ایسا کفن ہے اس کا رنگ لال کیوں ہے؟ بھائی جب گھر سے نکلا تھا تو سفید تھا، جب لوٹا تھا تو زینب و کلثوم تیر نکال نکال کے اور رو کے کہتی تھی آئیو ہمارا امیر۔ علمان اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ، کسی دکھ میں نہ روئے، وہ آنکھ جو غریب ہے نئے نوا کے غم میں رو، سینہ سینے پہ آپ پیارا نہ کر، سینہ ہاتھ مار کے بول، وا بتولا
اگر آخری لفظ ہو گئی میرے حصے کی مجلس. دائیں ہاتھ پہ علی بادشاہ کا امامہ رکھ کے, دائیں کاندھے پہ مسموم بیٹے کا سرخ کفن رکھ کے, دل دکھے اللہ واسطے معافی چاہتا ہے نوکر. زہرا اگلا قدم اٹھائے گی, بائیں کاندھے پہ ایک کرتا ہوگا, کرتا ایک ہوگا. 900,000 بے غیرت کا ظلم ہوگا, 900,000 تیروں کے نشان, 900,000 نیزوں کی یعنی. دل دکھے جہلم والے اللہ واسطے معاف کرنا. اگلا قدم زہرا اٹھائے گی, یا بی بی کے بائیں ہاتھ پہ ایک 4 سالہ بتول ہوگی جس کے کانوں سے خون جاری ہوگا, گردن میں رسیوں کے نشان, کلائیوں میں کڑیاں. لمان ماتم مزاداروں کے چہرے پہ اچھا لگتا ہے, ماتم المان. آخری لفظ, بہت گریہ کیا آپ نے, آخری لفظ کہہ کے ممبر چھوڑنا چاہتا ہوں. چلتی چلتی محمد کی بیٹی عرش الہی کے نیچے آئے گی. دم لے لے. شہادت بھائی جان پڑھیں گے آخری فکرہ, زندگی کا پتہ نہیں, آخری فکرہ, پورا معاشر کا میدان نہیں پڑھنا. آپ حاضری قبول کریے گا. آخری لفظ, نقشہ آپ کے ذہن میں آ گیا, علی کا امامہ, حسن کا کرتا, حسین بادشاہ کا آخری کرتا, حسن کا کفن آئے گا, عرش الہی میں زلزلہ آئے گا, آواز آئے گی میرے حبیب کی بیٹی کیوں آئی ہے رونے کے لیے. یہی بات قیامت سے بھی بڑا لفظ کہنا چاہتا ہوں, ایک بار آواز توحید آئے گی کیوں آئی گئے. زہرا عرش الہی کے پائے میں ہاتھ ڈال کے رو کے کہے گی, پالنے والے اس یقین سے آئی ہوں, نہ کوئی مجھ سے گواہ مانگے گا, نہ کوئی سند کے ٹکڑے کرے گا, نہ کوئی کہے گا بطول مسئلے سے بھول گئی ہے, نہ کوئی حسنین کو دربار میں رلائے گا, نہ کوئی جھڑکے دے گا. تو جیسے عادل کی بارگاہ لگی ہے میرا عظیم اللہ, تو دم لے لے. من نے مارنے سے مطلب نہیں ہوتا ذاکر کا. دم لے لے, آخری لفظ کہنا چاہتا ہوں. پوری کربلا بند ہے اس ایک لفظ کے اندر, پورا مصائب آل محمد کے گھر کا بابا جی اس لفظ کے اندر بند ہے. ایک بار زہرا کہے گی, پالنے والے تیری وحدانیت جانتی ہے, ابھی میرے باپ کا کفن میلا نہیں ہوا تھا, امت میرے دروازے پہ آگ لے کے آ گئی. پالنے والے میرا دروازہ جلتا رہا, میں نے تیری وحدانیت سے کوئی سوال نہیں کیا. پالنے والے مکے کے مشرک مل کے میرے شوہر کے گلے میں رسی ڈال کے, کبھی اس بالار کبھی اس بالار, حیدر کرار کی توہین ہوتی رہی, میں نے کوئی سوال نہیں کیا. پالنے والے یہ کفن دیکھ, میرے جنازے کے بیٹے کے جنازے پہ تیر چلتے رہے, میرے زہری والے بیٹے کا جسم مسموم ہوتا رہا, میں نے کوئی سوال نہیں کیا. پالنے والے 28 رجب کا دن آیا, میری زینب نے مدینہ چھوڑا, میری اولاد جنگلوں میں رول گئی, میں نے سوال کوئی نہیں کیا. 7 ذی الحج کو میری اولاد نے حج کے احرام توڑے, میں نے کوئی سوال نہیں کیا. 2 محرم کو میرے پھول جیسی اولاد کربل کے بن میں آ گئی, میں نے پھر بھی کوئی سوال نہیں کیا. پالنے والے 7 محرم سے ساقی کوثر کی اولاد پانی کی بوند بوند کو پیاسی ہو گئی, میں نے کوئی سوال نہیں کیا. پالنے والے 10 محرم کا دن آیا, میرے شبیر کے مہمان قتل ہوتے رہے, میں نے سوال کوئی نہیں کیا. اکبر کے سینے میں برچی لگی, میں نے سوال کوئی نہیں کیا. اسلر کے گلے تیر ترازو ہو گیا, میں نے سوال کوئی نہیں کیا. فرات کے کنارے ام البنین کا چاند اتر گیا, زینب ماتم کرتی رہی, میں نے سوال کوئی نہیں کیا. پالنے والے زہرا ایک سوال کرتی ہے, اس پورے مجمع میں شمر کو بلا, سوال کر کے اتنا پوچھ میری 4 سالہ سکینہ کا قصور کیا تھا, جب ہاتھ جوڑ کے منت کر کے کہتی تھی نابار, او میرا پیاسا بابا, او میرا بے وطن بابا, او بکبر کی موت کا مارا, اس ظالم نے ایسا ڈاک میں ظلم کیا, روک کہتی ہے سرزاو.